السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں حافظ شاذب رضوی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور حافظ انس رضوی صاحب کا ایک چھوٹا سا کلپ آپ کے آگے رکھنے جا رہا ہوں۔ یہ ابھی دو دن پہلے کی یہ ویڈیو ہے کہ علامہ انس حسین رضوی صاحب کا سمندری کے قریب ایک جگہ ہے، وہاں پر خطاب تھا، لیکن وہاں کا جو ایس ایچ او تھا، جو وہاں کے انتظامیہ تھی، انہوں نے کہا تھا کہ حافظ انس حسین رضوی یہاں پر آ کر خطاب نہیں کریں گے۔ تو پولیس نے پوری کوشش کی تھی وہاں روکنے کی کہ حافظ انس حسین رضوی صاحب یہاں نہ پہنچے اور یہاں آ کر وہ خطاب نہیں کریں گے۔ اور اسی محفل کے اندر پیر سید احمد شاہ بخاری کا بھی بیان تھا اور اس کے ساتھ حافظ انس رضوی صاحب کا بیان تھا، لیکن حافظ انس حسین رضوی صاحب وہاں پر پہنچے، پھر وہاں پر جا کر انہوں نے جو پولیس والوں کو وہاں پر للکارا اور ان کی جو وہاں پر بتایا کہ بھی تم کتنی حیثیت رکھتے ہو اور تمہیں عہدہ جو ملا ہے اس کے مطابق تجھے کام کیا کرنا چاہیے، لیکن تو کام کیا کر رہا ہے۔ ابھی میں وہ کلپ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، آپ یہ سارا منظر اپنی آنکھوں سے اس ویڈیو کے اندر دیکھیں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ کر دیں تاکہ ٹی ایل پی کی ہر نیو اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ گل کوئی نہیں کرنی، میں صرف اللہ میں اس گل سے ہی آیا کہ ہے نا بہت شوق، کوئی خوف خدا کھاؤ یار، کوئی شرم کرو۔ تہاڈے کولو فلسطین دی بچیاں پکار پکار کے کہہ رہی ہیں کہ ہیں کوئی پاکستانی بھائی جڑے اٹھ کے ساڈی مدد کرن، تو تہاڈی اوتھے تے بندوقیاں نظر نہیں آنیاں، اوتھے تہاڈے ڈالے نظر نہیں آندے، ایتھے جناب ڈراندے ہو جی وہ نہیں آئیں گے، اور تہاڈا پیو آئے گا ایتھے۔